बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब सब ने अपना फैसला सुनाया और मैं चकरा के रोस्टम पर ही गिरी पड़ी थी। मुझे अपने कानों पे यकीन नहीं आ रहा था। मैं हार गई थी, न सिर्फ केस बल्कि अपने खून के रिश्ते भी। जो कभी सोचा नहीं था वो हो गया। मुझे उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई। मैंने एक नज़र कतार में बैठे अपने बाप और भाई पे डाली, जिनके चेहरे पे मेरे लिए अजनबियत थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझे पहचानते ही नहीं हों। मैं इन्हें पुकारना चाहती थी, रोना चाहती थी, लेकिन मेरे पुकारने से पहले ही वो दोनों खामोशी से उठकर कमरा अदालत से निकल गए। उन्होंने ना ही मुझसे कोई बात की और ना ही एक नज़र मेरी बेबस हालत पर डाली थी। मुझे अपने सगे रिश्तों से ऐसी उम्मीद हरगिज़ नहीं थी। मेरे अंदर कहीं कुछ छंद से टूटा था। लेडी कांस्टेबल ने मुझे हथकड़ियाँ लगाकर अपने साथ घसीटना शुरू कर दिया था। वो जज्बात और एहसास से हारी एक पुलिस वाली थी, जिसे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि मुझ पर इस लम्हे क़यामत गुजर रही है। मेरी पूरी दुनिया पलट के रह गई थी और इसे बाहर खड़े मीडिया वालों की फ़िक्र थी। बाहर मीडिया के नुमाइंदे अपने कैमरे और माइक के साथ मौजूद थे, इसलिए मेरे चेहरे पे काला कपड़ा डाल दिया गया। चारों तरफ से सवालात की यलगार हो रही थी और मैं बेयारो मददगार बस खींची चली जा रही थी। एक अंधेरा इस काले कपड़े से मेरी आंखों के सामने आया था, तो एक अंधेरा मुस्तकबिल के खौफ से। अब कोई मेरा नहीं था, बस मैं थी और मेरे साथ मेरा खुदा। मुझे उम्र भर की कैद सुना दी गई और मैं अच्छी तरह से वाकिफ थी कि अब मुझे सारी ज़िंदगी तन्हा जेल की सलाखों के पीछे काटनी होगी। ना कोई मेरा अपना मुझसे मिलने के लिए आएगा और ना ही कोई शनासाई होगी। लेकिन यह इल्म मुझे हरगिज़ नहीं था कि जेल में क्या क्या होता है और मेरे साथ क्या होने वाला है। ये राज तो वहीं जाकर मुझे पता चला कि उम्र कैद की सज़ा पाने वाली औरतों के साथ क्या क्या किया जाता है। मुझे सेंट्रल जेल में भेज दिया गया, जहाँ हर तरफ सफ़ेद लिबास में औरतें मौजूद थीं और उनके चेहरों पे छाई सख्ती और मुकरू हंसी बता रही थी कि ये वो यहाँ की दुनिया की आती हैं और हर कोई किसी न किसी गुनाह में मुब्तला होकर यहाँ तक पहुँची है। सब छोटी छोटी सी कोठड़ियों में सलाखों के पीछे बंद थी और मेरे कदमों की आहट पर ऐसे मेरी तरफ देख रही थी जैसे मैं यहाँ कोई नई मेहमान बनकर आई हूँ। मुझे भी एक कोठरी में बंद कर दिया गया, जिसमें पहले ही एक औरत सर झुकाए बैठी थी। जैसे ही मैं अंदर दाखिल हुई तो उसने सर उठाकर मेरी तरफ देखा और इस पर नज़र पड़ते ही मेरे औसा खता हो गए। इसका ऊपर वाला होंठ कटा हुआ था और आंखें इतनी सुर्ख हो रही थी जैसे इसने नशा कर रखा हो। मुझे देख के वो मुस्कुराई तो मज़ीद खौफ मालूम हुआ और फिर मुझसे कहने लगी, क्या नाम है तुम्हारा बीबी? क्या गुनाह करके यहाँ पहुंची हूँ? इससे पहले कि मैं इसकी बात का कोई जवाब देती, जेलर हमारी कोठी में चली आई। उसने आते मुझसे कहा, लड़की, तुझे यहाँ के तौर तरीकों के हिसाब से रहना होगा और हमारी मर्जी के खिलाफ अगर तुमने एक कदम भी उठाने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। वो बाहर की दुनिया थी। यहाँ तो अपने माँ बाप की आंखों में धूल झोंक कर अपना बड़ा कारनामा सर अंजाम देकर यहाँ चली आई हो। लेकिन ये मेरी दुनिया है, यहाँ मेरा सिक्का चलता है। आज से तेरा नाम मरियम नहीं बल्कि 322 है और अपना नाम बहुत अच्छे तरीके से याद रखना। तुझे इसी नाम से पुकारा जाएगा और यही तेरी पहचान है। जेलर की बातों से मेरी आंखें नम होने लगी थी और आंसू धीरे धीरे टपक रहे थे कि अचानक जेलर मेरे करीब आई और मुझे बालों से पकड़ लिया और कहने लगी, इतना बड़ा जुर्म करके यहाँ तक पहुँच गई और अब मासूमियत का ढोंग तो देखो चेहरे पर कैसे सजा हुआ है। वाह, बड़े लंबे बाल हैं तेरे। जेलर ने कांस्टेबल को जोर से आवाज़ लगाई। जिससे ही कांस्टेबल सामने आई, जेलर हंसकर कहने लगी, अपने 322 के बाल तो देखो कितने लंबे हैं और सिल्की भी हैं। लगता है किसी शैम्पू के इश्तिहार के लिए यहाँ आई है। जाओ जाकर इसके बाल कटवाने का इंतजाम करो। मुझे इसके सर पर बाल नजर न आए। जेलर की बात सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। मैंने रोते हुए कहा, क्यों, मेरे बाल क्यों कटवाए जाएंगे? मुझे अपने बालों से बहुत मोहब्बत थी और मैं सोच भी नहीं सकती थी कि कोई मेरे इतने लंबे घने बालों को काट देगा। मेरी बात सुनते जेलर ने एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा और कहने लगी, अभी तुझे समझाया था ना कि ये मेरी दुनिया और यहाँ मेरा सिक्का चलता है। तेरी हिम्मत कैसे हुई है जुबान दराजी करने की? तू यहाँ किसी फिल्म में काम करने आई है जो इतने लंबे बाल लेके घूमेगी और इसको धोने में इतना पानी भी खर्च करेगी और वक्त भी? यहाँ और भी दूसरे बहुत काम है। अभी तो तेरे शुरू शुरू के दिन है, तो आराम कर। आस्ता आस्ता पता चलेगा कि यहाँ तुझे क्या क्या करना होगा।
जेलर की बात सुनकर मेरे होश उड़ गए। अब तक तो मैं अपने घर वालों की जुदाई का मातम मना रही थी और सोच रही थी कि इस जेल में सारी जिंदगी तन्हा कैसे गुजारूंगी। लेकिन अब तो एक नई मुसीबत मेरे सर पे आ गई थी। मैंने सोचा भी नहीं था कि जेल आकर मुझे सब देखना पड़ेगा। मेरी कोठरी में मौजूद दूसरी औरत मेरे करीब आई और आस्था से झुककर कहने लगी, फिक्र न कर बीबी, तुझे भी यहाँ रहने की आदत हो जाएगी। आई तो तू कुंवारी है, लेकिन वो दिन दूर नहीं जब दो बच्चों की माँ बनकर जाएगी और तुझे पता भी नहीं चलेगा। इसकी बात सुनकर मेरी रूह की हड्डियां सनसना उठी थी, क्योंकि मुझे इसकी बात का वाज़ह मतलब तो समझ नहीं आया था, लेकिन मैं इतना ज़रूर जानती थी कि वो किसी गलत बात की तरफ इशारा कर रही है। मैंने हकलाते हुए कहा कि आप क्या कहना चाह रही हैं? मैं गैर शादीशुदा लड़की हूँ और मेरे बच्चे कैसे हो सकते हैं? मेरी बात सुनकर वो ज़ोर ज़ोर से हंसी और कहने लगी, अभी तो यहाँ नई नई आई है, कुछ दिन रहेगी तो यहाँ के सारे कानून भी सीख जाएगी और तो तरीके भी, और यहाँ की काली बातों से पर्दा भी उठा जाएगा जिनसे फिलहाल तू ना वाकिफ है। ये कह के वो कोठड़ी के एक तरफ पड़े बिस्तर में जाकर खामोशी से लेट गई और थोड़ी ही देर बाद कांस्टेबल एक औरत को लेकर चली गई, जिसने मेरे लाख शोर मचाने के बावजूद मेरे लंबे लंबे बालों को सर से ही काट कर मुझे गंजा कर दिया। मेरी उम्र कैद की सजा के पहले ही दिन गंजी हो चुकी थी और अपने फर्श पर बिखरे लंबे लंबे बालों को देखकर अपनी बेबसी पर स्वाय आंसू बहाने की मेरे पास कोई चारा नहीं था। जेल की पहली रात बहुत ही भयानक थी। छोटे छोटे चूहे इधर से उधर भागते फिर रहे थे और जिंगड़ों की आवाज़ ने मेरा दिल निकाल दिया था। मुझे तो कीड़े मकोड़ों से बहुत ज़्यादा डर लगता था और ये आला नस्ल के जिंगड़ थे जिनके साइज देखकर मेरी चीखें निकल रही थी। कुछ देर बाद मेरा शोर बर्दाश्त करने के बाद कोठरी में सोई ही वो दूसरी औरतें इकट्ठी होकर बैठ गईं और कहने लगी, तेरा दिमाग खराब है क्या? इतना शोर क्यों डाल रही है? क्या छोटे छोटे चूहे ही तो हैं, ये भी यहाँ हमारे साथ ही रहते हैं। अब खामोशी से सो जा। ये कह के वो तो दोबारा सो गई, लेकिन मेरी नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मैं इस जगह सोना तो दूर लेटने के बारे में भी नहीं सोच सकती थी। वो काला फर्श, इधर उधर भागते चूहे और बड़े बड़े जिंगड़ मेरी चारों तरफ मौजूद थे। ना चाहते हुए भी मेरी आंखों से आंसू बहते ही चले जा रहे थे। मैं यहाँ कैसे अपनी जिंदगी गुजार सकती थी? यहाँ कुछ लम्हे भी मेरी जान पर भारी थे। ऐसे ही सुबह होगी और सुबह मुझे पता चला कि मुझे बर्तन धोने का काम मिला है। जेल में जितने भी वक्त का खाना मिलता था उन सब के बर्तन धोना मेरी जिम्मेदारी थी। हैरत की बात थी कि यह हुक्म जेलर ने नहीं सुनाया था, बल्कि यहाँ एक मौजूद बूढ़ी मुजरमा ने बताया था। वही सब में काम तकसीम कर रही थी और सब इसकी बात सुनने पर मजबूर थे। मेरे पूछने पर पता चला कि यहाँ पर कई सालों से कैद है और इसके जेलर से बहुत अच्छे राब्ते हैं, इसीलिए जेलर के बाद यहाँ इसका हुक्म चलता है। मैं बर्तन धोने वाली जगह पर पहुंची तो बर्तनों का ढेर देख के मेरी जान निकल गई थी। ऐसे लगता था जैसे पूरे शहर के बर्तन धोने के लिए यही आ गए हों। वहां पर दो औरतें और भी मौजूद थीं जो पहले से ही बर्तन धोने में मसरूफ थीं, और जैसे ही मेरी नज़र इन औरतों पर पड़ी तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि वो दोनों उम्मीद से थीं। ऐसी हालत में इस जेल में रहना, इतना सारा काम करना इनके लिए कैसे मुमकिन था? तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर मैंने इनसे पूछ ही लिया कि हामला होकर आप इस जेल में कैसे रह रही हो? मेरी बात सुनकर उनमें से एक ने मेरी तरफ अजीब सी नज़रों से देखा और कहने लगी, कुछ दिनों की बात है, फिर तुम्हें भी पता चल जाएगा कि हम ऐसी हालत में यहाँ कैसे रहती हैं, क्योंकि ये दिन तो जल्द तुझ पर भी आने वाला है। इसकी बात सुनकर मैं यकदम चौंक गई। मुझ पर यह दिन क्यों आने वाला था? मैं तो उम्मीद से नहीं थी और ना ही शादीशुदा थी। लेकिन इससे पहले कि मैं कोई मज़ीद सवाल करती, पीछे से एक और औरत चली आई और गुस्से में चीखने लगी कि ज़ुबान नहीं, अपने हाथ चलाओ, बहुत देर हो रही है, और भी काम करने वाले हैं। इसके हाथ में एक बहुत बड़ा सा डंडा था, जिसे देख के मैं जान गई थी कि अगर काम में देर हुई तो मारने से भी ग्रेस नहीं करेगी। मैं खामोशी से इन दोनों औरतों के साथ बर्तन धोने में मसरूफ़ हो गई। सुबह से बर्तन धोते धोते 11 बज गए थे, लेकिन बर्तन थे कि ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। और फिर मुझे पता चला कि इसके बाद दोपहर के खाने के बर्तन भी हम ही ने धोने हैं। मतलब ये कि आज का सारा दिन मेरा बर्तन धोते धोते ही गुजर जाना था। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि जेल की ज़िंदगी कैसी होती है, और यहाँ आकर मुझे सब देखने को मिला तो मैं बहुत ही हैरान रह गई थी। सारा दिन काम काज में गुजार कर रात को जब मैं कोठरी में पहुंची तो मेरे साथ वाली औरत कहने लगी, चल रे 322, आज की रात तेरे जागते हुए नहीं गुजरेगी।
تو اس قدر تھک چکی ہے نا، تجھے چوہوں کی فکر ستائے گی نہ جینگوں کی۔ اب دیکھنا، تو اس بستر پر لیٹے گی تو تجھے کھٹمل بھی محسوس نہیں ہوگا اور تو گہری نیند سو جائے گی۔ اس کی بات پر میں دکھ سے مسکرائی کیونکہ وہ سچ کہہ رہی تھی۔ میرا پورا جسم تھک کے چور ہو چکا تھا اور نہ چاہتے ہوئے بھی اس بستر پر لیٹنے میں مجبور تھی جس میں کھٹمل تک موجود تھے۔ بستر پر لیٹتے مجھے وہ دونوں حاملہ عورتیں یاد آئیں تو میں نے اپنے ساتھ والی اس عورت کو آواز دی اور کہا، باجی مجھے بتاؤ کہ جیل میں عورتیں حاملہ کیسے ہوتی ہیں اور یہاں بچے کیسے پیدا کریں گی؟ میری بات سن کر بہت زور سے ہنس پڑی اور کہنے لگی، بڑی جلدی ہے حاملہ ہونے کی، بہت جلدی ہے، تھوڑا انتظار کر لے، تیری باری بھی آ جائے گی۔ اور میں اس کی بات سن کے ڈر گئی۔ اس کی بات پہ میں سوچ میں پڑ گئی تو وہ کہنے لگی، سن یہ تو بتا، اتنی کم عمری میں اور جوانی میں تو ایسا کیا گل کھلا کے یہاں آئی ہے جو تجھے اتنی بڑی سزا ملی ہے؟ اگر وکیل اچھا کرتی تو نہ کبھی جیل آنے کی نوبت بھی پیش آتی۔ یہ کالے کوٹ والے بابو ہوتے ہیں نا، یہ انسان کے بڑے سے بڑے گناہ کو نیکی بنا کر پیش کر دیتے ہیں۔ تو نے کیوں کسی اچھے وکیل کو اپنے لیے نہیں چنا؟ ابھی عمر ہی کیا ہے تمہاری؟ دیکھنے میں تو 19-20 کی لگتی ہے اور تو ساری زندگی کے لیے جیل میں آ گئی۔ اس کی بات سن کر میں نے ایک سرد آہ بھری۔ میں اسے کیا بتاتی کہ میرے لیے وکیل تو کیا کیا تھا، میرے شہر کا سب سے سستا ترین اور گھٹیا وکیل، جس کی ناقص وکالت کی وجہ سے تو آج میں یہاں جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں، اور مجھ پر یہ ظلم کسی اور نے نہیں بلکہ میرے اپنے باپ نے ہی کیا تھا۔ اس جرم کی سزا مل گئی تھی جو میں نے کیا ہی نہیں تھا، اور میں چیختی چلاتی رہ گئی تھی۔ کسی نے بھی میری ایک نہیں سنی تھی۔ میں اس عورت کا جواب دیے بغیر بستر پر لیٹ گئی۔ ماضی میری آنکھوں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ میرا نام مریم تھا اور ہم 3 بہنوں کا اکلوتا ایک چھوٹا بھائی تھا۔ میرے ابا کی آنکھوں میں ہم تینوں بیٹیوں کا وجود کھٹکتا تھا کیونکہ میرے ابا کو بیٹیوں بالکل پسند نہیں تھی۔ آج جب تک ہم 3 بہنیں تھیں انہوں نے اماں کی زندگی کو اجیرن بنا رکھا تھا، لیکن جب میرے گھر بھائی کی پیدائش ہوئی تو ابا خاموش ہو گئے اور ان کی ساری توجہ پیار محبت بھائی کے لیے وقف ہو گئی۔ سالوں میں ہم اپنے باپ کے تانے سنتے اور بھائی کی پیدائش کے بعد ہماری زندگی میں سکون آ گیا۔ ہم تینوں بہنیں ایک سرکاری اسکول میں پڑھتی تھیں، لیکن اب انہوں نے ہمارے بھائی کو ایک بہت ہی اچھے پرائیویٹ اسکول میں داخل کروایا۔ ہم تینوں بہنیں زندگی کی ضروریات کے لیے ترستی تھی اور ہمارا بھائی اپنی بڑی سی بڑی خواہش بھی چٹکیوں سے ابا سے پوری کروا لیتا تھا۔ ہم تینوں بہنوں کو پھر بھی اپنے بھائی سے بہت محبت تھی۔ ابا نے اس کا نام شان رکھا اور وہ ہم بہنوں کی شان تھا، ہماری آنکھوں کا تارا تھا۔ ہم سب کے اور خاص کر ابا کے بے جالاڈ پیار نے اسے بہت ہی بگاڑ کے رکھا تھا۔ وہ بہت ہی زندگی میں جھگڑالو ہو چکا تھا۔ گھر سے باہر نکل کر کسی نہ کسی بات پر اس کا کسی سے جھگڑا ہو جاتا۔ لڑائی کیے بغیر وہ تو کبھی گھر لوٹتا ہی نہیں تھا۔ یہ سلسلہ بچپن سے شروع ہوا تو وہ اب 17 سال کا ہو گیا تھا، لیکن پھر بھی اس کے جھگڑے ختم نہ ہوئے تھے۔ گھر میں آئے روز کوئی نہ کوئی اس کا شکایت لے کے آتا اور ابا اسے سمجھانے کے بجائے شکایت لگانے والوں کا جینا مشکل کر دیتے۔ اماں جب شان کو سمجھانے کی کوشش کرتی تو ابا اماں کو یہ کہہ کے مارنے لگتا کہ تجھے میرا اکلوتا بیٹا برداشت ہی نہیں، تم تو بیٹیاں پیدا کر کے بہت خوش ہو۔ دن ایسے ہی گزرے تھے۔ ایک دن دوپہر کے وقت ہمارے گھر کا دروازہ بجا اور میں نے دروازہ کھولا تو ایک 24 سال کا لڑکا تھا، وہ ہمارے دروازے پہ کھڑا تھا اور شان کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ اس کے تیور دیکھ کے مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ شان نے ضرور کوئی بڑا غلط کام کیا ہے، جب یہ وہ لڑکا اتنے شدید غصے میں تھا۔ شان اندر کمرے میں سو رہا تھا۔ میں نے اس لڑکے سے جھوٹ کہہ دیا کہ وہ ابھی گھر پہ نہیں ہے۔ وہ پلٹ کر تیز تیز باہر نکل گیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ کوئی جھگڑا ہو، لڑائی ہو اور پھر گھر کا ماحول خراب ہو، اسی لیے میں نے یہ جھوٹ کہا تھا۔ لیکن اس لڑکی کی آواز پریشان سی تھی۔ اس کے نکلتے ہی شان میرے پاس آیا اور کہنے لگا، دروازے پہ کون تھا؟ میں نے غصے میں شان سے کہا کہ اب کیا گل کھلا کر آئے ہو؟ ایک جوان لڑکا تمہارا پوچھ رہا تھا، یہاں تک آیا تھا، جو عمر میں تم سے کافی بڑا ہے، ایسا نہ ہو وہ تمہیں کوئی نقصان پہنچا دے۔ اپنے کمرے میں جاؤ اور واپس جا کر سو جاؤ۔ میری بات سنتے ہی شان کو اچانک غصہ آ گیا اور کہنے لگا، میں نے کوئی جوڑیاں تھوڑی پہن رکھی ہیں کہ کوئی لڑکا میرے دروازے پہ آ کے شور مچائے اور کمزور عورت کی طرح میں برداشت کر لوں۔ یہ کہہ کے اس نے ابا کے دروازے سے ریوالور نکالا اور اس لڑکے کے پیچھے پیچھے گھر سے نکل گیا۔ شان کو ریوالور کے ساتھ جاتا دیکھ کر میری چیخیں نکل گئی۔ میں نے اماں کو آواز دے کر کہا اور سارا معاملہ بتایا اور خود بھی اس کے پیچھے بھاگی۔ میں جانتی تھی کہ وہ جذباتی ہے اور غصے میں کچھ بھی غلط کر سکتا ہے۔ وہ لڑکا زیادہ دور نہیں گیا تھا،
ہمارے گھر سے کچھ ہی آگے تھا۔ گرمی کی وجہ سے چاروں طرف سناٹا تھا۔ جب تک میں اس کے پاس پہنچی ان دونوں کے درمیان جھگڑا عروج پہ پہنچ چکا تھا، اور اس سے پہلے کہ میں اپنے بھائی کو کچھ سمجھاتی گولی اس لڑکے کے سینے میں پست ہو گئی تھی۔ خون کا ایک فوارہ بہہ رہا تھا اور میں کبھی اپنے بھائی کو اور کبھی اس خون میں لتڑتے تڑپتے ہوئے وجود کو دیکھ رہی تھی۔ شان کی بھی سٹی گم ہو گئی تھی۔ وہ روتے ہوئے میرے قریب آیا اور میرے گلے لگ گیا، بہت جذبات میں آ کر یہ قدم اٹھا بیٹھا تھا، جبکہ نہ ہی اس کا کوئی ایسا ارادہ تھا اور نہ ہی اس میں اتنی ہمت۔ گولی کی آواز پر ارد گرد کے گھر والے اور ہمارے گھر والوں سے نکلنا شروع ہو گئے تھے، اور ابا بھی وہاں پہنچ گئے۔ ہر کوئی حیران پریشان اس منظر کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے روتے ہوئے ابا کو ساری بات بتا دی تو ابا نے فوراً میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں پریشان ہو کے ابا کو دیکھنے لگی اور وہ کہنے لگے، مریم بالکل خاموش ہو جاؤ اور دوبارہ یہ بات نہ کرنا۔ محلے والوں نے ایمبولینس کو کال کی تھی، اس لڑکے کو لینے کے لیے آ گئی تھی اور پتہ چلا وہ لڑکا موقع پہ ہی دم توڑ گیا۔ پولیس کو بھی اطلاع دی گئی تھی، لیکن پولیس کے آنے سے پہلے ہی ابا نے مجھے پہلے سے کہہ دیا تھا کہ اپنے بھائی کا نام نہیں لینا۔ ابا نے سب کو یہی کہہ دیا کہ وہ لڑکا میرا عاشق تھا جو مجھ سے ملنے کے لیے آیا تھا۔ میں نے محبت کے نام پر اس سے کافی پیسے لیے اور اب اس سے جان چھڑوانا چاہتی تھی، لیکن جب وہ نہ مانا تو میں نے غصے میں آ کے اس سے گولی مار دی۔ ابا کی یہ کہانی سن کر جہاں محلے والے دنگ رہ گئے، وہیں میرے قدموں تلے سے بھی زمین نکل گئی۔ اب اپنے اکلوتے بیٹے کو بچانے کے لیے مجھے قربان کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ میں نے تو ابو سے کہہ دیا مجھ پر یہ ظلم نہ کرے، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا۔ ہم تینوں بہنوں کی زندگی سے زیادہ ابو کو شان کی زندگی عزیز تھی، اس لیے ابا نے مجھے پولیس کے حوالے کر دیا اور کہا کہ میں ان کے خلاف کوئی بیان نہ دوں۔ ابا خود شہر کا بہترین وکیل کر کے مجھے آزاد کروا لے گا، اور میں بیوقوف اپنے باپ کی باتوں میں آ گئی۔ جب ابا نے کبھی ہماری ضروریات پر توجہ نہ دی تو وہ مجھے آزاد کرانے کے لیے شہر کے بہترین وکیل کو کیسے ہائر کر سکتے تھے؟ میں جیل کی سلاخوں کے پیچھے تھی اور میں نے ابا کی باتوں میں آ کر اس جرم کا اعتراف کر لیا جو جرم میں نے کیا ہی نہیں تھا۔ میرے اقبال جرم کرنے پر اس کیس کو بالکل سیدھا آسان بنا دیا۔ مقدمہ عدالت میں چلا اور ابا نے ایک سستا سا وکیل کیا اور بہت آسانی سے ہم یہ کیس ہار چکے تھے اور میری عمر قید کی سزا سنائی دی گئی۔ میرا وہ باپ جس پر مجھے بڑا مان تھا، اس نے مجھے مٹی میں رون دیا اور اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کر کمرہ عدالت سے ایسے نکل گیا جیسے مجھے پہچانتا بھی نہ ہو۔ میری ماں تو پہلے ابا کے آگے مجبور تھی۔ اب نہ جانے ابا نے ایسا کیا کیا ہوگا کہ اماں ایک دفعہ پھر سے مجھے ملنے نہیں آئی تھی اور نہ ہی ہماری کوئی بات ہوئی۔ میں اپنے بھائی کے جرم کی سزا کاٹنے کے لیے جیل چلی آئی۔ میں دن رات اپنی ماں اور بہنوں کو یاد کرتی۔ اگر میرا باپ اپنے بیٹے کے لیے مجھے یہاں پہنچا سکتا ہے تو وہ میری باقی دو بہنوں کے ساتھ بھی کچھ کر سکتا ہے، اور یہی سوچ کے میری جان نکلتی۔ اور اس جیل میں آنے کے بعد تو جو کچھ مجھے دیکھنے کو مل رہا تھا وہ سب میری توقع سے کہیں زیادہ بدتر تھا۔ انہی سب سوچوں کے درمیان مجھے کب نیند آ گئی پتہ ہی نہ چلا، اور جب صبح آنکھ کھلی تو دوبارہ سے کام ہو گیا۔ ویسے ہی سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ دن ایسے ہی تیز سے گزرنے لگے اور مجھے یہاں رہتے رہتے 4 مہینے گزر گئے۔ ان 4 مہینوں میں کوئی مجھ سے ملنے نہیں آیا، البتہ جیل میں عورتوں کا حاملہ ہونا، بچوں کی پیدائش کا سلسلہ جاری تھا، اور پھر پورے 4 مہینے بعد مجھ پر بھی یہ راز کھلا کہ جیل میں رہنے والی عورتیں کیسے حاملہ ہو جاتی ہیں اور ان کے بچے کیسا پیدا کروائے جاتے ہیں۔ ایک رات میں اپنی کوٹھلی میں سونے کے لیے آئی تو وہی عورت اس جیل میں بڑی بنی ہوئی تھی، آدھی رات کو میری کوٹھلی میں آئی اور مجھے خاموشی سے اپنے ساتھ چلنے کے لیے کہا، اور میں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ اس نے ایک چور دروازے سے مجھے جیل سے باہر بھیج دیا اور مجھے پتہ چل گیا کہ مجھے ایک رات کے لیے کسی بڑے آدمی کے پاس بھیجا گیا ہے۔ وہ پوری رات میں نے کانٹوں پہ گزار دی، کیونکہ اپنی مرضی کے خلاف مجھے وہ سب کچھ کرنا پڑنا تھا جو میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ مجھے بلیک میل کیا گیا تھا کہ اگر یہ بات نہیں مانی، کسی کو بھی بتائے گی تو مجھ پر الزام لگا دیا جائے گا۔ میں نے جیل سے بھاگنے کی کوشش کی، پتہ نہیں کون کون اس سب میں شامل تھا، لیکن وہ رات میں نے جیل سے باہر گزار کر صبح ہونے سے پہلے واپس لوٹی ہوئی تھی، اور پھر یہ سلسلہ ایسے چلنا شروع ہو گیا اور دوسرے ہی مہینے میں حاملہ ہوگی۔ میں حاملہ ہوئی تو میری اس روز کی اذیت سے جان چھوٹ گئی، لیکن میں نے اس بات کو اچھی طرح محسوس کیا تھا کہ میرے حاملہ ہونے کے بعد مجھے جیل سے چھپایا جانے لگا۔ وہ عورت بڑی چلاکی سے مجھے ہمیشہ جیلر کی نظروں سے دور رکھتی، مجھ سے ملنے کے لیے کوئی آتا ہی نہیں تھا، اور یہ بات پوری جیل کو معلوم تھی۔ اور ایسے ہی 9 مہینے گزر گئے۔ جب بچے کی پیدائش کا وقت قریب آیا تو جیل میں موجود 3 عورتوں نے میرا کیس کیا اور میرے پاس ایک بیٹی کی پیدائش ہوئی۔ نہ ہی مجھے میری بیٹی دکھائی گئی
اور نہ ہی میری گود میں ڈالی گئی تھی۔ نہ جانے اسے چند منٹوں میں ہی کہاں غائب کر دیا گیا۔ میں نے بھی نہیں جانتی تھی آج میں بغیر شادی کے ایک بیٹی کی ماں ہوں، اور میری بیٹی کہاں ہے مجھے اس کا علم نہیں، لیکن نہ ہی میں آج تک ظلم کی داستان کسی کو بتا سکی اور نہ سنا سکی، کیونکہ مجھے بہت زیادہ بلیک میل کیا گیا تھا۔ آج مجھے اپنی کہانی ایک لکھاری کے توسط سے بیان کرنے کا موقع ملا تو اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر لیا۔ پتہ نہیں کب تک ہم مظلوم عورتوں پر ایسے ظلم ہوتا رہے گا۔ جو کچھ میرے باپ نے میرے ساتھ کیا وہ جرم تو ناقابل معافی تھا، اور جیل کی چار دیواری کے اندر جو کچھ ہوا وہ کبھی بھی میں بھلا نہیں سکتی۔ اور کیا کوئی باپ اتنا سنگ دل ہو سکتا ہے کہ اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے اپنی بیٹی کو اس طرح داؤ پہ لگا سکے؟